Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa aizna min sharuri anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Shara Kitab al-Witr, Witr ka bayan. Witr aur taq, ये दो अल्फाज हैं जो बहुत दफा आप सुन चुके हैं. आपको पता है कि हर जबान में मैथमेटिकली ऑड और इवन, जुफ्त और ताक का तस्वर मौजूद है. ऑड वो जैसे 1, 3, 5, 7, और इवन वो हर वो अदद, हर वो नंबर, हर वो डिजिट, हर वो गिनती, हर वो तादाद जो दो से तकसीम, दो से डिवाइड हो जाती हो. तो ऑड और इवन और जुफ्त और ताक का तसव्वुर हम जानते हैं. अल्लाह ताक है और वितर का मतलब ताक. इसी तरह वितर का एक मतलब वक्फा करना भी है, गैप करना, वक्फा करना. वितर शरई इस्तलाह में वो नमाज है जो इशा की नमाज के बाद अदा की जाती है, रात के किसी हिस्से में. क्योंकि आपको पता है कि इशा की नमाज के लिए तो स्पेसिफाइड टाइम है, आधी रात तक या दो तिहाई रात तक इशा का वक्त है, लेकिन ये वो रात की नमाज है जो इशा के बाद किसी वक्त सुबह सादिक तक यानी फजर के वक्त तक रात की नमाज अदा की जाती है. ये वितर रखते हैं. वितर के हवाले से और वितर की रकतों और नमाज के हवाले से कुछ बुनियादी चीजें जो जाननी जरूरी है, वो कुछ सवालात हैं. मसलन सबसे पहली ये चीज़ जाननी ज़रूरी है, क्या वितर वाजिब है, फ़र्ज है, वाजिब है या सुन्नत है. दूसरी बात ये कि वितर की रकतें कितनी हैं. तीसरा सवाल ये कि इसको अदा कैसे करना है. वितर की रकतें कितनी हैं और फिर इन रकतों को कैसे अदा करना है, कैसे कैसे तशहुद करना है, कैसे सलाम करना है, तशहुद की या तहियात की, सलाम की कैफियत क्या है इन रकतों में, इसमें कनूत की कैफियत, कनूत कौन सा होगा, कब होगा, कैसे पढ़ा जाएगा, और फिर ये वितर की रकतें क्या इनकी कजा होगी और क्या इनको कसर नमाज में पढ़ा जाएगा यानी सफर में पढ़ा जाएगा. ये मुख्तलिफ सवालात हैं वितर के हवाले से जो जानने जरूरी हैं. तो पहला जो बाब किताबुल वितर का हम देख रहे हैं, वितर के मामले में जो मुतल्लिक अहकामात हैं, ये पहला बाब है. तो पहली चीज जो पहला सवाल मैंने आपको कहा, ये जाना जाना कि क्या वितर वाजिब है. वितर के हवाले से आरा उसके वाजिब और उसके सुन्नत होने के बारे में आयमा की आरा फर्क है. इमाम अबू हनीफा के नजदीक वितर वाजिब है और इमाम अबू हनीफा वितर के वजूब के हवाले से जो अहदीस का हवाला देते हैं वो ये कि एक हदीस के अल्फाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुबहाना ताला ने तुम्हारे लिए एक नमाज जायद, अल्लाह सुबहाना ताला ने तुम्हारे लिए एक नमाज जायद यानी पंचगाना नमाज जो पांच नमाज है उससे एक नमाज जायद की है, बस पढ़ो इसको दरमियान इशा और सुबह सादिक के. एक नमाज जायद अल्लाह ने फर्ज की है, बस पढ़ो इसको कहां, इसको इशा की नमाज और सुबह सादिक के दरमियान. ताकीद चूंकि कुरान में मौजूद नहीं है और हदीस में अल्लाह की तरफ से मंसूब करके ताकीद है, गोया इमाम अबू हनीफा के नजदीक ये वजूब का जवाज है, ये वाजिब है. इसी तरह हजरत अबू सईद खुजरी रजी अल्लाह तआला अन की रवायत से हदीस का हवाला भी इमाम अबू हनीफा उसके कजा के हुक्म के हवाले से देते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो वितर से सो जाए या भूल जाए यानी वितर पढ़े बगैर सो जाए या वितर पढ़ना भूल जाए तो आपने फरमाया कि उसको चाहिए कि उसको पढ़ ले.
تو امام ابو حنیفہ یہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو سعید خدری کی روایت سے چونکہ قضاء کا حکم موجود ہے حدیث میں تو لہٰذا یہ واجب ہے. اسی طرح امام ابو حنیفہ ابو داؤد کی ایک حدیث کو بھی کوٹ کرتے نظر آتے ہیں اور ابو داؤد میں حدیث کے الفاظ کچھ یوں ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ وتر حق ہے اور جو اسے نہیں پڑھے گا وہ ہم میں سے نہیں ہے. گویا اس کو بھی وجوب کے لیے واجب ہونے کے لیے جواز بناتے ہیں امام ابو حنیفہ. لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ امام مالک اس حدیث کو ضعیف قرار دیتے ہیں. ابو داؤد کی اس حدیث کو امام مالک ضعیف قرار دیتے ہیں. لہٰذا اس حوالے سے امام ابو حنیفہ کے پاس دو احادیث اپنی رائے کے جواز کے لیے موجود ہیں اور وہ رائے کیا ہے امام ابو حنیفہ کی کہ وتر واجب ہے. اس کے برعکس امام شافعی امام مالک اور امام احمد بن حنبل سب کی متفق رائے ہے کہ وتر سنت ہے واجب نہیں ہے. اگلا سوال کہ وتر کی عدد اور تعداد گنتی کتنی ہونی چاہیے کتنی رکعتیں ہونی چاہیے وتر کے اندر. آرا میں پھر اختلاف ہے اور اختلاف پھر ویسا ہی ہے جیسے اس کے وجوب اور سنت کے حوالے سے ہے. امام ابو حنیفہ کی رائے باقی تینوں آئمہ سے یہاں مختلف ہے. امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ وتر کی تین رکعتیں ہیں اور ان کی رائے یہ ہے کہ نہ اس سے زیادہ کیا جائے گا اور نہ اس سے کم کیا جائے گا کہ رکعتیں تین ہی ہیں. حنفی رائے کہ رکعتیں تین ہیں وتر کی, نہ اس سے زیادہ کیا جائے گا نہ اس سے کم کیا جائے گا. اور اس سے ملتی جلتی رائے اکثر صحابہ اکرام اور تابعین کی بھی موجود ہے. لیکن اس کے برخلاف فقہائے سبعہ, سات بڑے بڑے فقہا, فقہائے سبعہ امام مالک امام شافعی امام احمد ان سب کی رائے یہ ہے کہ بنیادی طور پر وتر کی ایک رکعت ہے, یہ بنیادی طور پر وتر کی ایک رکعت ہے اور وتر ایک ہی صحیح ہے. پہلے دو رکعتیں ایک سلام سے پڑھنے کے بعد ایک رکعت وتر پڑھا جا سکتا ہے. فقہائے سبع امام مالک امام شافعی اور امام احمد کی رائے میں وتر ایک رکعت ہے, ایک رکعت ہی صحیح ہے. پہلے دو دو رکعتیں سلام کے ساتھ الگ سلام کے ساتھ پڑھنے کے بعد ایک رکعت وتر کو ادا کیا جائے گا اور یہی صحیح طریقہ ہے. صحیح مسلم کی حدیث کا حوالہ دیا جاتا ہے فقط ایک رکعت وتر پڑھنا صحیح ہے لیکن اس سے پہلے دو رکعتیں پڑھ کر اس کو الگ سلام سے ادا کیا جاتا ہے. میں بھی سمجھاتی ہوں آپ کو. اس کے برخلاف جمہور علماء کی رائے میں لچک ہے. جمہور علماء کی رائے میں یہ ہے کہ وتر کی کوئی خاص متعین تعداد نہیں ہے. وتر ایک تین پانچ سات نو گیارہ تیرہ کسی بھی تعداد اور کسی بھی عدد میں ادا کیے جا سکتے ہیں. پہلے دو پہلی رکعتیں دو دو کر کے ایک سلام کے ساتھ اور پھر آخری رکعت وتر واحد کر کے. گویا وتر کی تعداد کا یقین کہ یہ خاص تین ہی ہے یہ باطل ہے, اس کو فرق فرق گنتی اور عدد میں پڑھا جا سکتا ہے. اب تیسرا سوال یہ کہ وتر کو پڑھا کیسے جائے گا جب یہ رکعتوں کی تعداد بتائی جا رہی ہے, تو اگر تین ہی پڑھی جائیں تو تین کیسے پڑھی جائیں. اس میں بھی آئمہ کے اختلاف رائے ہیں. امام ابو حنیفہ کی رائے جو کہتے ہیں کہ تین ہی رکعتیں ہیں اور نہ تین سے زیادہ ہیں نہ تین سے کم ہیں, تو امام ابو حنیفہ اور وہ کہتے بھی ہیں کہ یہ واجب ہے. حنفی رائے یہ واجب ہے, تین ہی ہے نہ تین سے زیادہ ہے نہ تین سے کم ہے, تو اس کی ادائیگی کے لیے امام ابو حنیفہ کی رائے کیا ہے. امام ابو حنیفہ کی تین وتر رکعتوں کی ادائیگی کی رائے یہ ہے کہ دوسری رکعت میں ان تینوں رکعتوں کو اکٹھا پڑھا جائے گا, دوسری رکعت میں التحیات پڑھا جائے گا, تیسری رکعت میں رکوع سے پہلے تکبیر کے بعد دعائے قنوت پڑھی جائے گی اور تیسری رکعت میں التحیات یعنی تشہد کے بعد سلام پھیرا جائے گا. یہ معمول میں وہی طریقہ ہے جو ہمارے ہاں رائج ہے. میں پھر دہرا رہی ہوں,
امام ابو حنیفہ کے نزدیک تینوں رکعتیں ایک سلام کے ساتھ ادا کی جائیں گی. کوئی امام ابو حنیفہ کا رائے اگر میں سم اپ کروں تو کیا ہے؟ ایک سلام کے ساتھ دو اتحیات کے ساتھ ادا کرنا, یہ تین وطروں کی ادائیگی کا طریقہ. دو اتحیات رکوع سے پہلے, تکبیر کے بعد قنوت اور ایک سلام, یہ ہے امام ابو حنیفہ کا طریقہ. باقی آئمہ کا طریقہ, دو طریقے باقی آئمہ کے رائے میں موجود ہیں. ایک طریقہ تو یہ کہ ان کو دو سلاموں کے ساتھ تین کو ادا کیا جائے. میں صرف ابھی صرف تین ہی کی بات کر رہی ہوں. اگر تین رکعتوں کو ادا کیا جائے تو باقی آئمہ کا طریقہ, دو طریقے موجود ہیں. ایک تو یہ کہ ان کو دو سلاموں کے ساتھ ادا کیا جائے, اور ایک یہ کہ ایک ہی سلام کے ساتھ تینوں رکعتوں کو ادا کیا جائے. دو سلام کے ساتھ ادا کرنے کا طریقہ کیا ہوگا کہ پہلے دو رکعتیں پڑھی جائیں گی, سلام پھیرا جائے گا, اور پھر واحد رکعت پھیر کر سلام پھیرا جائے گا. گویا یہ پہلا طریقہ تین رکعتیں ادا کرنے کا کیا ہوگا, دو اتحیات اور دو سلام. بات سمجھ میں؟ دو اتحیات اور دو سلام. اسی طرح باقی تینوں آئمہ ان تین رکعتوں کو پڑھنے کا ایک اور طریقہ بھی بتاتے ہیں, اور وہ طریقہ کیا ہے؟ پہلا طریقہ تو دو اتحیات اور دو سلام تھے, اب دوسرا طریقہ ایک اتحیات اور ایک سلام کا ہے. تینوں رکعتیں ایک ہی سلام کے ساتھ پڑھی جائیں گی, دو کے بعد سلام نہیں پھیرا جائے گا. تینوں رکعتیں ایک ہی سلام کے ساتھ پڑھی جائیں گی, دوسری رکعت میں اتحیات نہیں پڑھا جائے گا, اور تیسری رکعت میں اتحیات کے بعد سلام پھیرا جائے گا. گویا پھر یہ دوسرا طریقہ کیا ہے؟ تینوں رکعتیں اکٹھی, ایک سلام اور ایک اتحیات. اب تین طریقے دیکھ لیجئے. امام ابو حنیفہ کا طریقہ دو اتحیات اور ایک سلام, ٹھیک. باقی تین آئمہ کے دو طریقے, دو اتحیات اور دو سلام, یا ایک اتحیات اور ایک سلام. تو لہٰذا ان کے رائے کے مطابق اگر اتحیات دو دفعہ پڑھی ہے تو پھر سلام بھی دو دفعہ کرنے ہیں, اور اگر سلام ایک کیا ہے تو اتحیات ایک پڑھنی ہے. یہ بیسکلی بنیادی طور پر دوسرے آئمہ کا طریقہ ہے. اصل میں ان تمام چیزوں کی متحرک وہ حدیث بنتی ہے جو حاکم اور محمد بن نصر حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وتر کی تین رکعتوں کو مغرب کی تین رکعتوں سے مشابہ نہ کرو. وتر کی تین رکعتوں کو مغرب کی تین رکعتوں سے مشابہ نہ کرو, یعنی جب وتر کو تین کی شکل میں ادا کرو گے تو وہ تین رکعتیں تمہاری مغرب کی تین فرض رکعتوں کے ساتھ مشابہت رکھنے والی نہیں ہونی چاہیے. رات کی نماز ہے, اس کو فرق ہونا چاہیے. اب یہ فرق کو, یہ تو حدیث کا حکم ہے اور اس کو کرنا ہے, تو پھر اس حکم پر امام ابو حنیفہ اپنے طریقے سے کیسے پورے اترتے ہیں؟ امام ابو حنیفہ یہ کہتے ہیں کہ جب تیسری رکعت میں تکبیر کے بعد دعائے قنوت کے لیے ہاتھ دعائے قنوت پڑھی جاتی ہے تو یہ آٹومیٹکلی اس کو مغرب کی رکعتوں سے فرق کر دیتی ہے, اور یا تیسری رکعت میں رکوع کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا کی جاتی ہے اور دعائے قنوت پڑھی جاتی ہے یا قنوت نازلہ پڑھی جاتی ہے, تو یہ دونوں طریقے, رکوع سے پہلے یا رکوع کے بعد قنوت پڑھنا, یہ وتر کی رکعت کو مغرب کی تین رکعتوں سے خود بخود ممتاز اور الگ کر دیتا ہے, اور ان کی نظر میں اور کوئی فرق کرنے کی ضرورت ہے ہی نہیں. لیکن باقی تینوں آئمہ اکرام کی رائے یہ ہے کہ یہ فرق کا طریقہ جو امام ابو حنیفہ کہتے ہیں, یہ فرق کا طریقہ کافی نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب, فجر اور بس اوقات عصر کی نماز میں بھی قنوت ادا کی. آگے جا کے حدیث میں نظر آئے گا, آپ نے فجر کی نماز میں رکوع کے بعد ہاتھ اٹھا کے دعا کی, آپ نے مغرب کی نماز میں قنوت نازلہ پڑھی,
آپ نے بس اوقات اثر کی نماز پہ دشمنوں کے لیے بد دعا کرنے کے لیے قنوت کی، تو یہ تو فرق نہیں کرے گا. کوئی اور عمل ضروری ہے وتر کی تین رکعتوں کو مغرب کی تین رکعتوں سے فرق کرنے کے لیے، اور یہ فرق وہ تینوں ائمہ کرام پھر کیسے کرتے ہیں، وہ دو طریقے جو میں نے آپ کو اوپر بتائے. یا یہ کہ پہلی دو رکعتوں کو الگ ایک سلام سے اور پھر آخری رکعت کو ایک سلام سے، یعنی ایک سلام کے اضافے کے ساتھ، ایک سلام کے اضافے کے ساتھ وہ اپنی رکعت کو الگ کر لیتے، اور یا التحیات کی کمی کے ساتھ وہ اپنی تین رکعتوں کو مغرب کی تین رکعتوں سے کم فرق کر لیتے. دو طریقے تین ائمہ کرام نے اختیار کیے، یا تو سلام کا اضافہ یا التحیات کی کمی. سلام کا اضافہ میں پھر دوہرا رہی ہوں، کیسے ہوگا کہ ان تین کو دو اور ایک میں سپلٹ کر کے دو سلاموں کے ساتھ ادا کیا جائے گا، اور یا اگر ایک ہی سلام کے ساتھ ادا کرنا ہے مغرب کی طرح، تو پھر فرق کرنے کے لیے کیا ہوگا، دوسری رکعت میں التحیات ادا نہیں کی جائے گی. تو لہذا یہ ائمہ کرام کی رائے اس کی ادائیگی کے حوالے سے موجود ہے. اگر میں اس کی ادائیگی کے طریقے کو سم اپ کر لوں تو وسط نظر رکھنے والے پھر یہ سمجھ سکتے ہیں کہ وتر کی تعداد متعین نہیں ہے، کسی بھی عدد کسی بھی تعداد میں ادا کیے جا سکتے ہیں. سلام کی گنتی متعین نہیں ہے، سلام ایک بھی ہو سکتا ہے، ایک سے زائد بھی جائز ہے. التحیات ایک بھی ہو سکتا ہے اور ایک سے زیادہ بھی جائز ہے، گویا لچک موجود ہے، سارے طریقے اختیار کیے جا سکتے. حدیث نمبر 539. یہ بنیادی سی بات دیکھنے کے بعد اب ہم حدیث پڑھتے جائیں گے تو ہمیں اس کے سارے مختلف اوقات اور اس کی قصر اور قضا کے حوالے سے احکامات پتہ چلتے جائیں گے. حدیث نمبر 539. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز شب یعنی رات کی نماز کے بارے میں دریافت کیا تو آپ نے فرمایا کہ رات کی نماز دو دو رکعتیں ہیں، یعنی جو تہجد کی نماز تم ادا کرو گے، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آٹھ رکعتیں ادا کرتے تھے تو اس کو اکٹھا چار سر کر کے نہیں ادا کیا جائے گا، اس کو دو دو رکعتیں کر کے ادا کیا جائے گا، اور اگر تم میں سے کسی کو صبح ہونے کا اندیشہ ہو تو وہ ایک رکعت اور پڑھ لے اور اس نماز کو وتر بنا دے. تو گویا ایک بات تو یہ پتہ چل رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی تہجد کی نماز ادا کرتے تھے تو تہجد کی رکعتوں کو وتر کی تعداد میں ادا کرتے تھے، یعنی تاک دو دو کی تعداد میں ادا کرتے تھے اور ہر دو کے بعد سلام پڑھتے تھے. انشاءاللہ کتاب و تہجد جب ہم پڑھیں گے تو زیادہ وضاحت سے ہمیں معاملہ پتہ چلے گا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما دیا کہ دو رکعتوں کے بعد سلام پھیرنے کے بعد ساری کی ساری رکعتوں کو تاک کرنے کے لیے کیا کرو، ایک وتر ادا کر دو. تو گویا وتر کی ادائیگی کے لیے افضل اور مسنون طریقہ پھر یہی ہے کہ پہلے دو رکعتوں کو سلام اور پھر اس کے بعد ایک رکعت ادا کیا جائے. اسے یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ وتر کا وقت کیا ہے. اگلا سوال یہ کہ وتر کے لیے وقت کیا ہے، کس وقت سے کس وقت تک وتر ادا کیا جا سکتا ہے. وتر عشاء کی نماز کی ادائیگی کے بعد کسی وقت رات کے کسی حصے میں، رات کے کسی جز میں، عشاء کی نماز کے بعد سے لے کے صبح صادق تک یعنی فجر کی نماز تک وتر کی نماز کی ادائیگی کا وقت ہے. اس میں سے کسی وقت بھی یہ نماز ادا کی جا سکتی ہے. ابو داؤد اور نسائی میں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ جب فجر کی نماز ہو جائے تو رات کی نماز اور وتر کا وقت گیا، یعنی جب فجر کی نماز ہو گئی ہے تو عشاء کی نماز اور وتر کا وقت گیا، ختم ہو گیا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ جس نے فجر پایا اس وقت وتر درست نہیں، یعنی جس کو فجر کے وقت میں جاگ آئی ہے اس وقت وتر درست نہیں ہے. امام مالک، امام شافعی، امام احمد کے نزدیک وتر کا اول وقت عشاء سے لے کر اور آخر وقت صبح صادق تک ہے. وتر کا اول وقت عشاء کے بعد اور وتر کا آخر وقت صبح صادق یعنی فجر کی نماز تک ہے. یہ پورے کا پورا ٹائم پیریڈ ہے جس میں وتر ادا ہو سکتا ہے اور رات کے کسی جز اور کسی حصے میں وتر ادا ہو سکتا ہے،
لیکن وتر کو تاخیر سے ادا کرنا یعنی فجر سے پہلے ادا کرنا افضل ہے. وتر کی قضاء کے بارے میں رائے کیا ہے؟ اکثر علماء کی رائے تو یہی ہے کہ وتر کی قضاء نہیں ہے. محمد بن نظر کے حوالے سے ہمیں ملتا ہے کہ کسی حدیث نے یہ نہیں دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وتر کی قضاء کی ہو اور نہ ہی کسی حدیث میں اس کا حکم موجود ہے. کسی حدیث میں آپ کی سنت کا یا کسی حدیث میں آپ کی تاکید یا حکم اس کی قضاء کا موجود نہیں ہے. امام ابو حنیفہ کی رائے البتہ اس کی قضاء کی ادائیگی کے لیے موجود ہے، کیونکہ امام ابو حنیفہ اس رائے کے قائل ہیں کہ وتر واجب ہے، اور جب یہ واجب ہے تو واجب کی قضاء لازم ہوگی. لیکن چونکہ باقی آئمہ کے نزدیک وتر واجب نہیں ہے، سنت ہے، تو ان کے نزدیک پھر اس کی قضاء واجب نہیں ہے. اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک اگر کوئی شخص، چونکہ ان کے نزدیک وتر واجب ہے اور اس کی قضاء بھی واجب ہے، تو امام ابو حنیفہ کی رائے یہ کہ اگر کوئی شخص کچھ یاد آتا ہے یا اس کو جاگ آ جاتی ہے اور فجر کا وقت ہو چکا ہے، تو پھر وتر کو کیسے ادا کیا جائے گا؟ اگر فجر کا خود ہی اول سا وقت ہے اور ابھی فجر کی نماز کا وقت بہت بڑا ہے، تو نماز کی ترتیب کو ملحوظ رکھا جائے گا، پہلے وتر ادا کر کے پھر فجر کی نماز ادا کی جائے گی. لیکن اگر فجر کی نماز کا وقت اور اول وقت تاخیر سے اس کا پتہ چلا ہے، تو پھر پہلے نماز فجر اور اس کے بعد وتر ادا کیا جائے گا. کیا فطر کے بعد کوئی اور نماز ہے؟ کیا وتر کی ادائیگی کے بعد کوئی اور نماز ادا کی جا سکتی ہے؟ یہ اگلا سوال. اکثر علماء کی رائے یہ ہے کہ وتر کے بعد کوئی نماز ادا نہیں کی جائے گی. وہ جو عشاء کی نماز میں روٹین میں ہمیں وتر کے بعد دو نفل بتائے جاتے ہیں، اس کا تصور علماء کے نزدیک موجود نہیں ہے. لیکن کچھ کی رائے اس کے برخلاف ہے، اور اس رائے کی وجہ اور جواز حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے قول کو بنایا جاتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے روایت سے حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ ہم نے وتر کے بعد دو رکعتیں ادا کیں. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وتر کے بعد دو رکعتیں ادا کیں. اب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ کوٹ کرنا کچھ لوگوں کے نزدیک اور کچھ علماء کے نزدیک یہ جواز بن جاتا ہے کہ وتر کے بعد آپ نے نوافل ادا کیے، حالانکہ اس کی نفی کرنے والے کیا بتاتے ہیں کہ یہ دو رکعتیں جو آپ نے وتر کی نماز کے بعد ادا کی تھی، یہ نفل نہیں تھے. یہ کیا تھا؟ یہ فجر کی دو سنتیں تھیں. یہ فجر کی دو سنتیں تھیں جو آپ فجر کی اذان کے بعد اپنی وتر کی ادائیگی کے بعد ادا کرتے تھے. اور ہم کتاب و صلاح میں پیچھے بہت زیادہ دفعہ یہ حدیث پڑھ چکے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا تہجد پڑھتے تھے، اپنے وتر کی نماز ادا کرتے تھے، اور پھر آپ اپنی فجر کی دو سنتیں ادا کرنے کے بعد اپنے پہلو کے بل لیٹ کر اب کچھ دیر استراحت اور آرام فرماتے تھے. تو گویا اسی حدیث کو پکڑ کر کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نفل پڑھے جا سکتے ہیں اور پڑھے جائیں گے، اور کچھ لوگ اس کی نفی یوں کرتے ہیں، کیونکہ تطبیق تو ہونی ضروری ہے. کچھ لوگ اس کی نفی اس حوالے سے کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ نفل نہیں تھے، یہ فجر کی دو سنتیں تھیں جو آپ نے وتروں کے بعد ادا کی. آئمہ کی رائے اس حوالے سے ہیں، امام نبی اور امام اوزائی، امام احمد، امام مالک، امام شافعی کی رائے بھی یہ ہے کہ اگر کوئی شخص وتر کے بعد کوئی نفل پڑھنا چاہتا ہے تو وہ پڑھ سکتا ہے، یعنی منع نہیں ہے، نہ مکروہ ہے نہ منع ہے، پڑھنے جائز ہیں. مثلا آپ دیکھیں کہ بسوں کا تہجد سے انسان فارغ ہو جاتا ہے اور ابھی وقت ہے، کوئی حاجت کے نفل پڑھنا چاہتا ہے، کوئی کسی اور غرض سے پڑھنا چاہتا ہے اور اس کے پاس ٹائم ہے، تو پڑھنے منع نہیں ہے، جائز ہے، وہ پڑھ سکتا ہے. رائے کس کی؟ امام اوزائی کی، امام نووی، امام احمد، امام مالک اور امام شافعی کی رائے ہے کہ اگر وتر کے بعد کوئی نفل پڑھنا چاہتا ہے تو وہ جائز ہے، وہ پڑھ سکتا ہے. امام احمد کا قول ہے کہ وتروں کے بعد میں نفل خود پڑھتا نہیں، لیکن کسی دوسرے کو منع کرتا بھی نہیں، یعنی اگر کوئی پڑھنا چاہتا ہے تو پڑھ لے، لیکن میں خود نہیں پڑھتا کیونکہ حدیث میں اس کا طریقہ موجود نہیں ہے. تو لہٰذا یہ وتر کے حوالے سے اب کچھ اگلے سوالوں کے جواب، کہ اس کا وقت کیا ہے، اس کی قضاء کیا ہے، اور اس کے بعد نماز کوئی اور پڑھی جا سکتی ہے، نوافل عطا کیے جا سکتے ہیں کہ نہیں.
حدیث نمبر 540 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز تحجد 11 رکعت پڑھتے تھے. آپ کو پتا ہے کہ 11 رکعتیں جو آپ ادا کرتے تھے اس میں 8 رکعتیں نفل تھیں جو آپ دو دو کر کے ادا کرتے تھے, اور اکثر موقع پر آپ کا یہی سنت سے ثابت ہے, اور پھر 3 وتر, یعنی 8 جمع 3 11 کی گنتی بنتی ہے. لیکن اس کے علاوہ 9 کی گنتی یعنی 6 جمع 3 بھی موجود ہے, اور 7 یعنی 4 جمع 3 کی گنتی بھی سنت سے ثابت ہے. لیکن اکثر اوقات پر سب سے زیادہ 11 ہی کی گنتی کا تذکرہ حدیث میں ملتا ہے, جن میں 8 نوافل دو دو کر کے 4 سلام کے ساتھ, اور پھر اس کے بعد 3 وتر نے ان کو 11 کی عدد بنا دیا. تو گویا رات کے وقت آپ یہی نماز, آپ کی یہی نماز یعنی 11 رکعتیں رات کے وقت آپ کی یہی نماز تھی. اس نماز میں سجدہ اس قدر طویل کرتے تھے کہ آپ کے سر اٹھانے سے پہلے تم میں سے کوئی 50 آیات تلاوت کر لیتا. وہ سجدہ جو قرب الہی کا ذریعہ ہے, وہ سجدہ جو قیامت کے دن گواہی دیں گے جس کے اعضاء, اور زمین جس کی گواہی دے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طویل سجدہ تحجد کے وقت کرتے نظر آتے ہیں کہ تم میں سے کوئی 50 آیات تلاوت کر لیتا, اور نماز فجر سے پہلے 2 رکعت سنتیں بھی پڑھا کرتے تھے, پھر اپنے دائیں کروٹ پر لیٹ جاتے تھے یہاں تک کہ مؤذن آپ کے پاس نماز کی اطلاع کے لیے آتا تو اٹھ جاتے. بات سمجھ میں آ گئی ہے؟ گویا 8 رکعتیں پوری کی جاتی تھیں, اس کے بعد 3 رکعت وتر ادا کیے جاتے تھے, اور وتر کے بعد کوئی نفل نہیں, 2 سنت رکعتیں فجر کی ادا کرنے کے بعد آپ کروٹ کے پہلو کے بل تشریف فرما ہوتے تھے. تو لہٰذا 11 رکعتیں تہجد کی جس میں سے 3 وتر ہیں اور اس کے بعد نفل نماز نہیں ہے. اس سے تہجد کے اوقات بھی پتہ چل رہے ہیں اور وتر کی آخری حد بھی پتہ چل رہی ہے. باب نمبر 2 نماز وتر کے اوقات, وہی چیز جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. حدیث نمبر 541 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہی سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کے ہر حصے میں نماز وتر ادا کی, مگر آخر میں آپ کی نماز وتر آخری شب میں ہوتی تھی. ابھی میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ نماز وتر کا وقت کیا ہے, اول وقت عشاء کے بعد اور آخر وقت صبح صادق یعنی فجر کی اذان تک ہے. اس میں سے کسی رات کے جز اور حصے میں نماز ادا کی جا سکتی ہے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہر حصے ہر جز میں وتر کی نماز ادا کی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری زندگی میں صرف آخری حصے میں ادا کرتے تھے, یعنی صبح صادق سے پہلے ادا کرتے تھے. گویا افضل کیا ہے؟ وتر کو بالکل فجر کی نماز سے پہلے, تہجد کے بعد, تہجد کے نفل کی ادائیگی کے بعد صبح صادق سے فجر سے پہلے ادا کرنا یہ افضل ہے اور یہ سنت کا نمونہ ہے. لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ یہ سنت کا نمونہ اور اس کی اتباع اس شخص کو کرنی ہے جو عشاء کے بعد صبح اٹھنے کی استطاعت اور طاقت اور یقین رکھتا ہے, جس کو اس چیز پر قدرت بھی نہیں ہے, جس کو یقین نہیں ہے کہ امکان ہے کہ وہ شاید نہ اٹھ پائے. اس کے لیے بہتر کیا ہے کہ اس کو چھوڑ دینا, اس کو بھول دینا یا اس کو قضا کر دینا, اس سے بہتر ہے کہ اس کو عشاء کے بعد ادا کر لیا جائے. لیکن جو شخص پابندی سے تہجد پہ اٹھنے کا عادی ہے, اس کے پاس قدرت اور طاقت ہے, اور اس کو یقین ہے کہ وہ انشاءاللہ ضرور اٹھ جائے گا, اس کو اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے افضل وقت کے لیے اپنے وتر کو تہجد کے بعد مؤخر کرنے کا طریقہ اختیار کرنا چاہیے. باب نمبر 3 چاہیے کہ اپنی آخری نماز وتر کو بنائے. یہ وہی مسئلہ ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتا دیے کہ وتر کے بعد نفل کا ادا کرنا یہ سنت کا طریقہ بھی نہیں ہے, اور یہاں پہ حدیث بھی ممانعت کرتی نظر آ رہی ہے. حدیث نمبر 542 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے لوگو تم رات کی آخری نماز وتر کو بناؤ. وہی بات جو میں نے آپ کو پیچھے بتائی کہ اکثریت کی رائے امام احمد, امام حنبل, امام شافعی کی رائے یہ کہ اس کے بعد نفل ادا نہیں کیے جائیں گے. لیکن اراسات یہ بھی ہے کہ نفل ادا کرنے البتہ جائز ہیں, کوئی ادا کرنا چاہتا ہے تو ادا کر سکتا ہے. امام احمد نے کیا کہا تھا؟ امام احمد بن حنبل کہتے ہیں کہ میں خود تو نہیں پڑھتا لیکن پڑھنے والوں کو میں منع بھی نہیں کرتا. تو لہٰذا پڑھے جا سکتے ہیں, لیکن بہترین طریقہ سنت کا طریقہ اور افضل طریقہ یہی ہوگا کہ وتر کو تاخیر سے پڑھا جائے, صبح صادق سے پہلے پڑھا جائے, اور اس کے بعد نوافل کا اہتمام نہ کیا جائے. باب نمبر 4
سواری پر وتر پڑھنا سواری کون سی حالت ہے سفر کی حالت اب اگلا سوال ہم نے قضا کا سوال بھی کر لیا اب اگلا سوال قصر کیا وتر کو سفر میں یعنی قصر نماز میں ادا کیا جائے گا اور اگر ادا کیا جائے گا تو کیسے کب کہاں ادا کیا جائے گا تو سواری پر وتر پڑھنا حدیث نمبر 543 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پر سوار ہو کر وتر پڑھ لیا کرتے تھے گویا یہاں کیا پتہ چل رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں ہیں اور سفر میں کس پر ہیں اپنی اونٹنی پر سوار ہیں اور اس پر وتر ادا کر رہے ہیں گویا وتر سفر میں ادا کرنا سنت سے ثابت ہے سفر کے دوران سواری پر ثابت سفر ادا کرنا سنت سے ثابت ہے تو کیا وتر کو قصر نماز میں ادا کرنا ضروری ہے واجب ہے پھر رائے میں فرق امام ابو حنیفہ جو یہ کہتے ہیں کہ وتر واجب ہے ان کے نزدیک وتر کی قصر نماز میں ادائیگی بھی واجب ہے جیسے فرض رکعتوں کی قصر نماز کی ادائیگی ہے ویسے ہی امام ابو حنیفہ کی رائے میں وتر کی ادائیگی قصر میں واجب ہے اور وتر نماز کو عشاء کے بعد سفر کی حالت میں بھی ادا کیا جائے گا اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک رائے یہ ہے کہ چونکہ یہ واجب ہے اور اس کو قصر میں ادا کرنا ہے تو اس کو سواری پر نہیں اس کو اتر کر فرائض کی طرح ادا کیا جائے گا اور وہ حوالہ بھی دیتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ابتدائی زندگی کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابی نے دیکھا کہ آپ وتر نماز کے لیے اپنی سواری سے اترے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا وتر کی رکعتوں کو ادا کرنے کے لیے سواری کو روک کر زمین پر وتر ادا کیے لیکن باقی تینوں آئمہ کی رائے یہ چونکہ یہ ہے کہ وتر سنت ہے تو لہٰذا ان تینوں کی رائے اس کے خلاف ہے کہ اس وتر رکعتوں کی قضا واجب نہیں ہے قضا واجب نہیں ہے اور یہ آپشن اور لچک جیسے سنتوں اور نوافل کے لیے سفر میں لچک ہے کہ اگر کوئی پڑھنا چاہتا ہے تو قصر انشاءاللہ ہم نماز قصر نماز کے احکامات پڑھیں گے تو انشاءاللہ زیادہ واضح ہو جائے گا تو جیسے سنت اور نوافل کے لیے لچک موجود ہے کہ کوئی ان کو ادا کرنا چاہتا ہے سفر میں تو وہ ادا کر لے اور اگر کوئی نہیں ادا کرنا چاہتا تو اس سے مواخذہ سوال نہیں ہے اور اس سے گناہ نہیں ہے اور پھر جب لچک والے نوافل اور سنتیں ادا کی جاتی ہیں تو ہمیں پتہ ہے کہ یہ سواری پر ادا کی جا سکتی ہیں تو تین آئمہ کی رائے یہ کہ اگر کوئی قصر نماز میں وتر ادا نہیں کرے گا تو اس میں گناہ نہیں ہے ان کو ترک کیا جا سکتا ہے بلکہ اس کی قصر نہیں ہے اور اگر پڑھنا ہے تو ان کو سواری پر ادا کیا جا سکتا ہے دونوں آئمہ کی رائے کے درمیان مطابقت اور تطبیق کہ ایک نے کہا کہ سواری پر ادا نہیں ہو سکتا اور ایک نے کہا کہ سواری پر ادا ہو سکتا ہے اس کی تطبیق کچھ حدیث کی شرح بیان کرنے والے کیسے کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائی زندگی میں سواری پر پڑھنے سے منع بھی کیا اور ابتدائی زندگی میں آپ نے سواری سے اتر کر ادا بھی کیے لیکن آپ اپنی باقی زندگی میں آپ نے سواری پر پڑھنے کی اجازت بھی دی اور سواری پر پڑھنے کی سنت کا نمونہ بھی قائم کیا اچھا جی اب آپ کی آخری حدیث کا مسئلہ اس کے حوالے سے باب نمبر 5 رکوع سے پہلے اور رکوع کے بعد قنوت کا بیان تو گویا آپ قنوت کا پڑھنا بتن میں یہ وہ چیز ہے جو ہم دعائیں قنوت کا پڑھنا تو اس کا پڑھنا یہ کہ اس کو کب پڑھا جائے گا اس کو کیسے پڑھا جائے گا اس کے ساتھ دعاؤں کو کیسے شامل کیا جائے گا اور کون سے قنوت پڑھے جائیں گے اور پھر یہ کہ ان کو کس انداز میں اونچا پڑھا جائے گا یا آہستہ پڑھا جائے گا حدیث نمبر 544 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان سے دریافت کیا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز فجر میں قنوت پڑھی ہے تو انہوں نے جواب دیا کہ ہاں پھر پوچھا گیا کیا رکوع سے پہلے آپ نے قنوت پڑھی تھی انہوں نے کہا کہ رکوع کے بعد تھوڑے دنوں کے لیے تو گویا یہاں پہ پتہ چل رہا ہے کہ وہی بات جو میں نے آپ کو بتایا نا کہ تین آئمہ اکرام بھی کہتے ہیں کہ صرف قنوت کا پڑھنا وتر کی تین رکعتوں کو مغرب کی تین رکعتوں سے الگ اور ممتاز نہیں کرتا کیونکہ آپ نے اس کے علاوہ بھی بہت سی نمازوں کے اندر یعنی مغرب اور فجر کی نمازوں کے اندر آپ نے قنوت پڑھا تو یہ ڈیفرینشیٹ نہیں کرے گا ان رکعتوں کو
تو یہاں پر حضرت انس سے جب سوال کیا گیا کہ کیا انہوں نے اور نمازیں پڑھی تو اس حدیث میں پتا چلا کہ آپ نے فجر کی نماز میں دعائے قنوت پڑھی اور یہاں پوچھا گیا کہ کیا پہلے پڑھی یا بعد میں پڑھی تو آپ نے کہا کہ ہاں آپ اکثر تو رکوع سے پہلے ہی پڑھتے تھے لیکن کچھ دنوں میں آپ رکوع سے بعد پڑھتے تھے یہ پہلے اور بعد کے پڑھنے کا حوالہ ہمیں حدیث اور واقعات اور حدیث کی شرح بیان کرنے والے بتاتے ہیں کہ معمول میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع سے پہلے تکبیر کے بعد رکوع سے پہلے ہی قنوت پڑھی اور وہاں پہ صرف دعائے قنوت پڑھی گئی اور دیگر ادیا اور دعائیں شامل نہیں کی گئیں. زندگی کے اکثر موقعوں میں اکثر موقعوں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر رکوع قیام میں تکبیر پکارنے کے بعد رکوع سے پہلے ہی قنوت پڑھی, اس کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائے گئے اور صرف دعائے قنوت ہی پڑھی, قنوت نازلہ اور دیگر ادیا کو شامل نہیں کیا گیا اور یہ آپ کا زیادہ کامن روٹین تھا. ہاں جب کوئی پریشانی کی حالت تھی, جب کوئی قحط تھا, جب کوئی دشمنوں کے حملے کا امکان تھا یا کوئی مشکل حالات تھے تو اس وقت قنوت نازلہ اور دیگر ادیا کو شامل کرنے کی غرض سے آپ نے رکوع کے بعد ہاتھ اٹھا کر قنوت بھی پڑھی اور آپ نے قنوت نازلہ بھی پڑھی اور دوسری ادیا کو بھی شامل کیا. اور پھر یہ قنوت کا پڑھنا صرف اور صرف عشاء کے بعد وتر کی رکعتوں میں نہیں, پھر مغرب فجر اور عشاء میں بھی یہ طریقہ جو ہے وہ سنت میں رائج کیا گیا. لیکن یہ دوسرا طریقہ قنوت پڑھنے کا خاص حالتوں میں ہے جب کوئی مشکل کا وقت, کوئی قحط سالی, کوئی دشمن کا حملہ یا کوئی مشکلات کی حالت تھی, صرف اس میں اس طرح پڑھا جاتا تھا اور وہ پھر قنوت وتر کے علاوہ دوسری رکعتوں میں بھی دوسری نمازوں میں بھی پڑھی جاتی تھی. اگر آپ پڑھیں تو اگلے واقعے میں بھی یہی آتا ہے, حدیث نمبر 545, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان سے قنوت کے بارے میں سوال کیا گیا تو انہوں نے جواب دیا کہ بلا شبہ قنوت پڑھی جاتی تھی, گویا دعائے قنوت کے پڑھنے میں سب آئمہ کی رائے میں اجماع موجود, یعنی دعائے قنوت تو سب آئمہ کہتے ہیں پڑھی جائے گی. پھر دریافت کیا گیا کہ رکوع سے پہلے پڑھی یا رکوع کے بعد, تو انہوں نے کہا کہ رکوع سے پہلے. پھر جب ان سے کہا گیا کہ فلاں شخص تو آپ سے نقل کرتا ہے کہ آپ نے رکوع کے بعد فرمایا تھا, تو حضرت انس بولے وہ غلط کہتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک مہینہ رکوع کے بعد قنوت پڑھی اور میرا خیال ہے کہ آپ نے مشرکین کی طرف تقریباً 70 آدمی بھیجے جنہیں قاری کہا جاتا تھا. یہ مشرک ان مشرکین کے علاوہ تھے جن کے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان معاہدہ صلح تھا, یعنی قارین اکرام کو بھیجا گیا اور مشرکوں کی طرف بھیجا گیا اور ان میں سے بہت سو کو شہید کر دیا گیا, تو ایک بہت ہی نازک سا مرحلہ تھا مسلمانوں کے لیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائے قنوت پڑھی اور ایک ماہ تک ان کے لیے بد دعا کرتے رہے. انہی سے ایک روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ماہ تک دعائے قنوت پڑھی اور قبیلہ رال اور زکوان کے لیے بد دعا کرتے رہے. گویا آپ کا معمول قنوت کا کیا تھا کہ آپ رکوع سے پہلے پڑھتے تھے, اس میں صرف قنوت پڑھی جاتی تھی اور دیگر دعا نہیں پڑھی جاتی تھی, لیکن جب کوئی مشکل حالات اور جنگوں وغیرہ کی کیفیت ہے تو اس میں سنت سے ثابت ہے کہ آپ وتر میں بھی اور دیگر نمازوں میں بھی ہاتھ اٹھا کر قنوت, قنوت نازلہ اور دیگر دعا. اور یہاں پہ یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ پھر اس کیفیت میں جو مشرک ہیں یا جو دشمن ہیں ان کے مردوں کا نام لے کر اور بد دعا کے کلمات بھی ان کے لیے کیے جا سکتے ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث نمبر 546, ان سے یہ روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ قنوت مغرب اور فجر کی نماز میں بھی پڑھی جاتی تھی. گویا کلیئرلی جو بات واضح ہوتی چلی جا رہی ہے اگر ہم قنوت کے بارے میں پڑھیں تو دعائے قنوت کا پڑھنا وتر میں, مغرب میں, فجر میں اور یہاں پہ نہیں لیکن کچھ اور معاملات میں عصر کی نماز میں ثابت ہے. دعائے قنوت جب وتر کی رکعت میں پڑھی جاتی ہے تو زیادہ معمول آپ کا رکوع سے پہلے بغیر ہاتھ اٹھائے پڑھنا, بغیر دعاؤں کے شامل کر کے پڑھنا سنت سے ثابت ہے. غیر معمولی حالات اور مشکل کی حالات میں رکوع کے بعد ہاتھ اٹھا کر قنوت نازلہ اور دیگر دعاؤں کے ساتھ پڑھنا بھی سنت سے ثابت ہے. ہمیں اسی طرح پتہ چلتا ہے کہ صبح کی نماز میں جب امت کے لیے کوئی مشکل کا وقت ہو تو صبح کی نماز میں قنوت کا پڑھنا مستحب ہے. اسی طرح حضرت براء بن عازب, ابو داؤد اور ترمذی میں پتہ چلتا ہے کہ صبح اور مغرب کی نماز, اور حضرت ابو ہریرہ کی روایت سے پتہ چلتا ہے کہ مغرب کی نماز میں جب مسلمانوں کے لیے اور امت کے لیے مشکلات ہو تو اس وقت ان نمازوں میں بھی قنوت پڑھنا مستحب ہے.
اب رکوع سے پہلے یا بعد میں آئمہ کا رائے, امام شافعی کہتے ہیں کہ رکوع کے بعد پڑھی جائے گی. امام ابو حنیفہ کی رائے ہے کہ رکوع سے پہلے ادا ہوگا. امام مالک اور امام احمد کہتے ہیں کہ دونوں طریقے سے ادا ہو سکتی ہے. اور امام مالک اور امام احمد کی رائے ہے کہ اگر مصیبت اور حادثے کی حالت میں پڑھنا ہے تو بعد میں, ورنہ عام حالت میں رکوع سے پہلے پڑھی جائے گی. قنوت کے بارے میں یہ کہ اس کو اونچی آواز سے پکارا جائے, اونچی آواز سے پڑھا جائے یا ہلکی آواز میں پڑھا جائے, تو امام شافعی کے نزدیک یہ ہے کہ مستحب یہ ہے کہ اس کو پکار کے پڑھا جائے, لیکن امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ اس کو آہستہ پڑھا جائے. امام بھی آہستہ پڑھیں گے اور مقتدی بھی آہستہ پڑھیں گے, یہ حنفی رائے ہے. قنوت کون سا پڑھنا مستحب ہے اور کون سا سنت سے ثابت ہے؟ امام شافعی کی رائے میں وہ قنوت, دعائے قنوت جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی, ذرا مختصر ہے. اللہم احدنی فی من حدیت وعافنی فی من عافیت وتولنی فی من تولیت, یہ ذرا مختصر بھی ہے اور ویسے لوگوں کو ذرا آسانی سے یاد بھی ہوتی ہے, لیکن اس کا ترجمہ ہی بہت خوبصورت ہے. امام شافعی کی روایت سے یہ ہے کہ وہ اس قنوت کے پڑھنے کو پسند فرماتے ہیں, لیکن امام ابو حنیفہ انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک, یہ قنوت پڑھنا امام ابو حنیفہ کی رائے میں موجود ہے. تو گویا وتر میں قنوت پڑھنا ہے پر سب ائمہ کا اتفاق ہے. امام ابو حنیفہ یہ کہتے ہیں کہ وتر میں قنوت ہمیشہ پڑھا جائے گا. امام ابو حنیفہ کی رائے ہے کہ وتر میں قنوت ہمیشہ پڑھا جائے گا. امام شافعی کی رائے یہ ہے کہ یہ فقط رمضان کے آخری نصف میں پڑھا جائے گا. اور امام مالک اور امام احمد کی رائے ہے کہ وتر اور صبح کی نماز میں ہمیشہ پڑھنا مستحب ہے, اور اگر کوئی مصیبت یا قحط وغیرہ آ جائے تو بھی پڑھنی مستحب ہے. یعنی امام مالک اور امام احمد نے تو اس کو مستحب کہہ دیا, امام حنفی نے, امام ابو حنیفہ نے اس کی تاکید اور اس کی ہمیشگی کا تذکرہ, اور امام شافعی کہتے ہیں کہ صرف نصف رمضان میں پڑھی جائے گی. تو لہٰذا رائے سب کی یہ ہے کہ یہ وتر میں پڑھنے پر اس میں اتفاق ضرور ہے, لیکن اس کی تاکید کے بارے میں کچھ تھوڑے سے اختلاف رائے موجود ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں حدیث اور سنت کی ان تعلیمات سے جڑنے, ان کو شوق اور شغف سے سیکھنے, سمجھنے, پڑھنے, پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ جو پڑھتے ہیں اس کا حفظ عطا فرمائے, اس کا فہم عطا فرمائے, اور اللہ ایسا حفظ اور ایسا فہم عطا فرمائے کہ اس کو اپنی زندگی میں صحیح طریقے سے رائج کرنا اللہ ہمارے لیے آسان کر دے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان ساری احادیث اور سنت کے نمونوں کو جو ہم مل بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں, اللہ اس کو ہمارے نماز میں حسن کے اضافے کا ذریعہ بنا دے. اللہ ہم اپنی نمازوں کو سنت کے حسن کے رنگ اور سنت کے خد و خال میں رنگنے میں کامیاب ہو جائیں, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم لوگوں تک سنت کے نماز کے طریقے پہنچا کر ان نمازیوں کو اپنے لیے صدقہ جاریہ بنانے میں بھی کامیاب ہو جائیں. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين ثم آمين.